السلام علیکم، اشتیاق بخاری، اسٹیٹ نیوز منصرہ۔ ہے اور بیرون ملک بھی جاتا ہے، اور یہ تہیا کر رکھا ہے کہ کواٹ کے مسائل کو جتنا جلدی ممکن ہو سکا اور بالترتیب اور بلا تفریق حل کیا جائے گا، جس کے لیے ہماری جدوجہد جاری رہے گی۔ اشتیاق بخاری، اسٹیٹ نیوز، منصرہ۔